دم میرا نکل جاتا ان کے آستانے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب حضرات، حضور غوثِ پاک کی بارگاہ میں اعلیٰ حضرت کا لکھا ہوا کلام پیش کر رہا ہوں. اللہ محمد کے ساتھ سماعت فرمائے، اور اچھا لگے تو ویڈیو کو شیئر بھی کرے. درود پاک پڑھیں. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.
پیش کر رہا ہوں کہ اللہ فرمائے اونچے اور یہ مشرق